बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चलन न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज। मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म का कर्ज़न तंजीम के मुतालबात मानने से इनकार, इंतजामिया को रास्ते बंद करने वालों से सख्ती से निपटने की हदायत। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़र-ए-सदारत काबीना इजलास में एहतजाज से निपटने की हिकमत अमली तय कर ली गई। TLP का लॉन्ग मार्च जहलम पुल पर रोकने का फैसला, रेंजर्स तैनात। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि पुलिस एहलकारों को मारना सियासी कारकुनों का काम नहीं, किसी को कानून हाथ में नहीं लेने दिया जाएगा। रियासत की रिट चैलेंज करने वाले किसी नरमी के मुस्तहिक नहीं। वफाकी काबीना के फैसले, रियासत के सबर की हद होती है। TLP मजहबी नहीं, अस्करियत पसंद जमात है। फवाद चौधरी की ब्रीफिंग। कलअदम तंजीम का लॉन्ग मार्च तसादुम की सूरत इख्तियार कर गया। काफिले गुजरावाला के करीब पहुंच गए। GT रोड पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें, एक पुलिस एहलकार जान भाग, 60 से ज्यादा जख्मी। पुलिस लाठी चार्ज और शेलिंग से सैकड़ों मुजाहिरीन जख्मी। बिगड़ती सूरत हाल के पेश नजर GT रोड पर जगह जगह कंटेनर्स लगा दिए गए। दरियाए चनाब पुल के करीब खोदी गई खंदक के बायस आमदोरफ्त मुकम्मल बंद। पुल को रेत के ढेर लगाकर बंद कर दिया गया। गुजरावाला और गिरदो नवाह में मोबाइल फोन सर्विस भी मुअत्तल। फजलुर रहमान कहते हैं तहरीक इंसाफ का धरना जायज, आज अवाम का सड़कों पर निकलना नाजायज कैसे हो गया? मार्च करने वालों से सख्ती ना की जाए। सरबराह PGM की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा हुकूमत की निगरानी में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात कबूल नहीं किए जाएंगे, इंतखाबात मनसूख किए जाएं। बायकॉट का रास्ता भी मौजूद है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं इलेक्शन कमीशन वोटर्स की तस्दीक का अमल शुरू कर रहा है। मौजूदा इंतखाबी फहरिस्तें मशकूक हैं तो इलेक्शन कराने के क्या मानी है? इलेक्शन कमीशन में अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश करेंगे। सऊदी अरब मुश्किल हालत में फिर पाकिस्तान की मदद को आ गया। 4 अरब 20 करोड़ डॉलर के इमदादी पैकेज का ऐलान। 3 अरब डॉलर स्टेट बैंक को मिल गए। 1 अरब 20 करोड़ डॉलर का उधार तेल भी देगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का इमदादी पैकेज पर सऊदी अरब से इज़हार तशक्कुर। मुशीर खजाना शौकत तरीन कहते हैं सऊदी अरब के इमदादी पैकेज का IMF से कोई ताल्लुक नहीं। 3 अरब रुपए स्टेट बैंक में डिपॉजिट के तौर पर रखे जाएंगे, जिस पर 3.2% शरह सूद अदा किया जाएगा। हमाद असर कहते हैं पूरी दुनिया में महंगाई हुई, ताहम पाकिस्तान में भी पेट्रोलियम मसनूआत दुनिया के मुकाबले में कम है। डॉलर और सोने की कीमतों को रिवर्स गियर लग गया। इंटर बैंक में अमेरिकी करेंसी की कीमत में 2 रुपए 47 पैसे कमी, नई कीमत 172 रुपए 80 पैसे हो गई। ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपया कमी के बाद 175 रुपए 40 पैसे पर ट्रेड होने लगा। डॉलर की कदर में कमी से कर्जों के दबाव में 1550 अरब रुपए कमी आई। सोने की कीमत में भी वाज़ेह कमी, मार्केट में 1,24,200 रुपए फी तोला हो गया। महंगाई की सताई अवाम को एक और बड़ा झटका, बिजली की कीमत में 2 रुपए 51 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी। नेपरा के मुताबिक कीमत में इजाफे का इत्तलाक लाइफलाइन के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। सार्फिन को आइंदा माह के बिलों में अदायगी करना होगी। मकबूजा कश्मीर में भारतीय कब्जे के 74 साल मुकम्मल। दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों ने यौम सयाह मनाया। मकबूजा वादी में भी मुकम्मल हड़ताल। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब जलसे और रैलियां। इस्लामाबाद में रैली का एहतमाम किया गया। शुरा की भारत के खिलाफ नारेबाजी। 27 अक्टूबर 1947 को भारत ने तमाम आलमी कवानीन को पामाल करते हुए कश्मीर पर कब्जा किया था। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं भारत कश्मीर में मुजालिम बंद करे वरना खुद तबाह हो जाएगा। मकबूजा वादी में भारतीय तसल्लुत के 74 साल मुकम्मल होने पर सियासी शख्सियात के पैगामात में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तानी कौम आज़ादी और हक के खुद इरादियत के जद्दोजहद में कश्मीरियों के साथ खड़ी है। वज़ीर आला पंजाब, गवर्नर समेत दीगर सियासी शख्सियात की भी कश्मीरियों से इज़हार यकजहती। इलेक्शन कमीशन पर विफाकी वुज़रा के संगीन इल्जामात। फवाद चौधरी और आजम सवाती को एक और शो कॉज नोटिस। 16 नवंबर को जवाब तलब कर लिया। फवाद चौधरी और आजम सवाती के इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नाजेबा रिमार्क्स के मामले पर केस की समाअत हुई।
इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल हुआ तो 32 लाख वोटर्स राय दही से महरूम रहेंगे। शिबली फराज ने वोटिंग मशीन के इस्तेमाल में अहम मसले के बारे में कौमी असम्बली को आगाह कर दिया। वफाकी वजीर कहते हैं अभी तक ईवीएम में नाबीना अफराद के लिए ब्रेल सिस्टम मौजूद नहीं। अगर ये सिस्टम बनाना है तो इलेक्शन कमीशन को इस सिलसिले में दोबारा हदायत देना होगी। पंजाब असम्बली के बाहर नून लीग का महंगाई के खिलाफ एहतजाज, स्याह पट्टियां बांधकर असम्बली की सीढ़ियों पर धरना दे दिया। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी, लीगी खवातीन हाथों में मट्टी की हांडी और डोई बजाते हुए एहतजाज करती रही। फयाजुल हसन चौहान पंजाब असम्बली के बाहर लीगी खवातीन के नरखे में आ गए। साबिक स्पीकर राना इकबाल ने फयाजुल हसन चौहान की जान छुड़वाई। बलूचिस्तान में जारी सियासी बहरान हल हो गया। चेयरमैन सेनेट का दावा, सादिक संजरानी की परवेज खटक और कासिम सूरी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा बीएपी के तमाम अरकान इकट्ठे हो गए हैं, रंजिश दूर हो गई है। परवेज खटक कहते हैं तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान अवामी पार्टी की इत्तेहादी रहेगी। लकी मरवत में दहशतगर्दों की फायरिंग से शहीद होने वाले पुलिस एहलकारों की नमाज़े जनाजा अदा कर दी गई। शहीदों को उनके आबाई इलाकों में सुपुर्दे खाक कर दिया गया। गुज़िश्ता रात दहशतगर्दों की पुलिस वैन पर फायरिंग से एएसआई समेत 4 एहलकार शहीद हो गए थे। लाहौर हाई कोर्ट में पसंद की शादी करने वाली लड़की की वालिदैन ने दुर्गत बना डाली। फरीकैन अहाता अदालत में एक दूसरे के गुत्थम गुत्था, लातों, घूंसों, थप्पड़ों का बेदरेग इस्तेमाल, गालियों का तबादला करते रहे। लड़ाई मार कुटाई से अहाता अदालत में दाने जंग बन गया। साइलीन खौफ व हरास में मुब्तला हो गए। अदालती सिक्योरिटी पर मामूर पुलिस एहलकारों ने झगड़ा करने वालों को गिरफ्तार कर लिया। मुल्क भर में डेंगू के वार बढ़ने लगे। इस्लामाबाद में मजीद 123 मरीज रिपोर्ट। खैबर पख्तूनख्वा में गुज़िश्ता 24 घंटों में 131 अफराद डेंगू से मुतासिर। सिंध में डेंगू के डंक जारी। कराची में मजीद 102 अफराद डेंगू बुखार में मुब्तला हो गए। मुल्क भर में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 1.34% रिकॉर्ड। गुज़श्ता 24 घंटों में 13 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। 516 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। सरबराह NCOC कहते हैं कोरोना वैक्सीनेशन के मुस्बत असरात सामने आ रहे हैं। वैक्सीनेशन मुहिम जारी रहनी चाहिए। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम खुश्क रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश बरसाने वाला सिस्टम खत्म हो गया। पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में आज मौसम सर्द रहा। नाइजीरिया में दहशतगर्दों का मस्जिद पर हमला, 18 नमाजी शहीद, दर्जनों जख्मी हो गए। खबर एजेंसी के मुताबिक माजाकोका की एक मस्जिद में मोटरसाइकिल सवार मुसल्लह मुल्जिमान ने नमाज की अदायगी के दौरान फायर खोल दिया। फायरिंग से करीबी इमारतों को नुकसान पहुंचा। दहशतगर्दों ने 7 अफराद को यरगमाल बनाया। सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई से मुल्जिमान फरार। शोएब अख्तर को लाइव शो से उठाने पर सोशल मीडिया फैंस का पारा हाई। गैर मुल्की क्रिकेटर्स की मौजूदगी में अपने स्टार क्रिकेटर के साथ ऐसा सलूक अफसोसनाक है। क्रिकेट फैंस का रद्द अमल। शोएब अख्तर ने अपने वीडियो पैगाम में कहा, मेजबान का रवैया नाकाबिले बर्दाश्त था। मुझे लाइव शो में चले जाने को कह दिया गया। कौमी टीवी पर एक स्टार की यूं तौहीन मुनासिब नहीं। प्रोग्राम के मेजबान ने माफी नहीं मांगी, इसलिए शो छोड़ दिया। वजारत इत्तलात ने मामले का नोटिस ले लिया। तहकीकाती कमेटी बना दी गई। और आईसीसी ने T20 की नई रैंकिंग जारी कर दी। बाबर आजम की दूसरी पोजीशन बरकरार, मोहम्मद रिजवान की चौथी पोजीशन। हारिस रऊफ लंबी छलांग लगाते हुए टॉप 20 बॉलर्स में शामिल हो गए। कश्मीर पर भारत के नाजायज कब्जे के खिलाफ पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम स्याह मनाया गया। वादी कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों तरफ भारत के गासिबाना कब्जे के खिलाफ भरपूर एहतजाज और रैलियां निकाली गईं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में यौम स्याह पर मुजाहिरीन ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के पुतले नजर आतिश किए। तफसीलात इस खुसूसी रिपोर्ट में। हम लेके रहेंगे उठो तकबीर
اس کافر مردود کا کشمیر میں شمشان بنا دو۔ لائن آف کنٹرول کے دونوں اطراف اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں مقیم کشمیری بھارت کے ناجائز قبضے کے خلاف آج یوم سیاہ منا رہے ہیں۔ یوم سیاہ کے موقع پر مقبوضہ وادی میں مکمل ہڑتال ہے اور بھارت کے غیر قانونی قبضے کے خلاف احتجاجی مظاہرے بھی کیے جا رہے ہیں اور مقبوضہ کشمیر کی گلی گلی میں لے کر رہیں گے آزادی کے نعرے گونج رہے ہیں۔ ہم کیا چاہتے ہیں؟ آزادی۔ ہم کیا چاہتے ہیں؟ آزادی۔ آزادی کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ آزادی کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان میں بھی شہر شہر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی اور بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے گئے اور ریلیاں بھی نکالی گئیں۔ اس موقع پر رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کے زیر تسلط مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے 7 دہائیوں سے معصوم کشمیریوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رکھے ہیں۔ روزانہ کشمیری نوجوانوں کو ٹارچر سیلوں سے شدید تشدد کے بعد ان کی لاشیں گھر بھیجی جا رہی ہیں۔ گھروں کی تلاشی اور چھاپوں کے دوران خواتین کی عصمت دری اور بے حرمتی کے واقعات عام ہیں، لیکن ہزاروں بھارتی فوجیوں کی یلغار ہر قسم کا ظلم و ستم بھی کشمیریوں کے عزم اور آزادی کے جذبے کو ختم نہیں کر سکا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کا اس سارے معاملے میں کردار قابل افسوس ہے اور انتہا تو یہ ہے کہ اقوام متحدہ کشمیر کے معاملے میں خود اپنی ہی قرارداد پر عمل درآمد میں ناکام ہیں۔ انہوں نے عالمی برادری سے اپیل کی کہ وہ کشمیریوں پر جاری بھارتی مظالم پر اپنی خاموشی ختم کر کے اپنا کردار ادا کریں۔ یوم سیاہ پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی ریلیوں میں خواتین اور بچوں نے بھی شرکت کی، جبکہ شرکا کشمیر بنے گا پاکستان کے فلک شگاف نعرے لگا رہے تھے، جبکہ بعض شہروں میں مظاہرین نے بھارتی وزیر اعظم مودی کے پتلے بھی نذر آتش کیے۔ صدر عارف علوی نے یوم سیاہ پر پیغام میں کہا کہ 27 اکتوبر 1947 کو بھارت نے جموں کشمیر پر غیر قانونی طور پر قبضہ کیا۔ 7 دہائیوں میں بھارت نے کشمیری عوام کو بدترین ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنایا، مگر اس کے باوجود کشمیریوں کا عزم متزلزل نہیں ہوا۔ ہر جگہ جو کیا مائنورٹیز کے ساتھ، میرے مسیحی بھائیوں کے ساتھ جو ہندوستان کے اندر کیا، ہر جگہ ہندوستان نے مائنورٹیز کو اپنے ہندوتوا راج کے تحت، اپنی RSS کی ترکیبوں کے تحت وہ اپنی تاریخ بھی مٹانا چاہتا ہے، اور اپنی تاریخ جب پرانی مٹائے گا تو نئی تاریخ بھی اس کی کالی ہے۔ تو انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان، انشاءاللہ میرا کشمیری آزاد ہوگا، کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا۔ صدر پاکستان کا مزید کہنا تھا کہ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر بھارت کو جواب دہ ٹھہرائے اور کشمیر کی صورتحال کا فوری نوٹس لے کر ظلم و ستم کے شکار کشمیریوں کو انصاف فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ خبروں میں آپ کو بتائیں T20 ورلڈ کپ میں قومی ٹیم کی شاندار کامیابی اور دیگر ٹیموں سے متعلق تبصرے۔ ٹیلی نیوز کے کراچی اسٹوڈیو سے روزانہ لائیو خصوصی نشریات دے گھماکے میں آج بھی ڈمی میاداد اور بھارتی ڈمی بالر چیتن شرما کی نوک جھونک اور ہاتھا پائی ناظرین کی توجہ کا مرکز بنی رہی۔ دیکھتے ہیں کراچی سے یہ رپورٹ۔ ٹیلن نیوز کی خصوصی نشریات دے گھماکے میں آج جہاں قومی کرکٹ ٹیم کی جانب سے کھیلے گئے 2 میچوں میں شاندار کارکردگی کی ستائش کی گئی، وہیں ڈمی جاوید میاداد اور ڈمی بھارتی بالر چیتن شرما میں دلچسپ ہاتھا پائی دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ پروگرام میں میاداد چیتن کو بار بار گردن سے دبوچتے رہے اور چیتن کپل دیو کو بلانے کی دھمکیاں دیتا رہا۔ وک تو نہیں ہے، تک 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 تک، ہاں نہیں ٹھیک ہے اوریجنل ہے جاوید بھائی بہت زیادہ ہو رہا ہے، اب سمجھائیں، میں کپل بھائی کو بلا لوں گا۔ اس موقع پر بذریعہ آڈیو لنک معروف کرکٹر یاسر عرفات بھی شریک ہوئے۔ ان کا کہنا تھا کہ قومی ٹیم کے کپتان نے دونوں بار ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا اچھا فیصلہ کیا، جبکہ قومی ٹیم نے دونوں میچوں میں بالنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کے شعبوں میں بہترین کارکردگی دکھائی۔ اور دونوں ہی میچز میں پاکستان ٹاس جیتا اور اس میں وہ جو چیز چاہتا تھا میرے خیال سے کہ پہلے ٹاس جیت کے بالنگ کی جائے، اور بالکل وہی ہوا، ٹاس بھی جیتے، اور جو جس طریقے سے پاکستان کرکٹ کھیلی ہے دونوں میچوں میں، اگر آپ کو بیٹنگ کی بات کریں، بالنگ، فیلڈنگ، تینوں ہی شعبوں میں بہت اچھی کرکٹ کھیلی ہے۔ انہوں نے کہا کہ محمد حفیظ اور شعیب ملک کی شرکت پر تنقید ہوئی، لیکن انہوں نے ثابت کیا کہ تجربہ آخر تجربہ ہوتا ہے۔ ایکسپیرینس آلویز کاؤنٹس، اور وہ ہم نے کل دیکھا جب مڈل میں آپ کی وکٹیں گر گئی تھی، آپ کا رن ریٹ بڑھتا جا رہا تھا، جس طریقے سے شعیب ملک نے سینسیبلی ایک اینڈ کو سنبھالا اور دوسری طرف سے حفیظ نے آ کے اٹیک کیا، پھر آصف نے جس طریقے سے اٹیک کیا۔
انہوں نے ٹیم کے کپتان کی کارکردگی کو بھی سراہا۔ یاسر عرفات نے نسیم راجپوت کے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ بھارت اپنی ٹیم میں کتنی ہی تبدیلیاں کر لے لیکن اس کا کم بیک کرنا مشکل ہے۔ انہوں نے بھارتی کرکٹر محمد شامی پر بھارتیوں کی تنقید کو شرمناک قرار دیا۔ انڈیا کے لیے مشکل ہو گیا، انڈیا کو اب اگلے میچز جیتنے پڑیں گے۔ اگر وہ نیوزی لینڈ سے ہارتے ہیں تو ان کے لیے مشکل ہو جائے گا آگے کے کوالیفائی کرنے کے لیے۔ اور انڈیا کی جو جس طریقے سے میڈیا میں ان کی کرٹیسزم، ایون شامی کے ساتھ جو انہوں نے رویہ اختیار کیا ہے، بہت ہی برے طریقے سے انہوں نے اس کو کرٹیسائز کیا ہے، ہم سب اس کو کنڈیم کرتے ہیں۔ سابق کرکٹر حسن رضا کا کہنا تھا کہ پاکستانی ٹیم نے دونوں میچوں میں بہترین گیم پلان کیا۔ تو لانگر شاٹ مارے ہیں، سامنے چانسز زیادہ ہوتے ہیں شاٹ کھیلنے کے۔ وہاں پر ٹرننگ پوائنٹ ہوا ہمارا وسیم کا، جہاں انہوں نے وہ ریورس شاٹ کھیلا، کیونکہ نیا آنے والا بیٹسمین ایک دم سے چھکے چوکے نہیں مارتا۔ آصف علی کو رکھا گیا اس پوزیشن پہ جہاں پر ان کی پوزیشن بنتی تھی، اور وہ انہوں نے چیز ثابت کری، جس کی بدولت بھارت اور نیوزی لینڈ سے جیت کی صورت میں ملا۔ اور نیوزی لینڈ کے خلاف میچ میں آصف کو صحیح پوزیشن پر کھلایا گیا، جس کے اچھے نتائج برآمد ہوئے۔ ادھر کراچی کے مختلف تھانوں کی حدود میں پولیس کی کارروائیاں جاری ہیں۔ صنعتی ایریا میں مختلف سامان بنانے کی فیکٹریوں سے گٹکے بنانے کی بڑی مشینیں پکڑی گئیں۔ شہر میں ہونے والی ڈکیتیوں کی متعدد وارداتوں میں ملوث ملزمان سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے گرفتار کیے گئے۔ تفصیلات کراچی کی اس رپورٹ میں۔ ڈسٹرکٹ ویسٹ پولیس نے ڈکیتی کی متعدد وارداتوں میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ وارداتوں کی سی سی ٹی وی فوٹیج میں ملزمان کو بخوبی دیکھا جا سکتا ہے کہ ایس ایس پی ویسٹ سوائے عزیز کے مطابق 3 مختلف مقامات پر ملزمان کو واردات کی کوشش کرتے ہوئے سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزمان مورخہ 23 اکتوبر 2021 کو سیکٹر 11B ڈا لیب میں داخل ہوئے اور اسلحے کے زور پر 78,000 کی نقدی لوٹ کر فرار ہوئے، جس کا مقدمہ تھانہ اورنگی میں درج ہے۔ ملزمان اکتوبر 2021 میں اورنگی سیکٹر 12D میں واقع اورنگی مارٹ میں داخل ہوئے، اسلحے کے زور پر 50,000 کی نقدی اور موبائل فون لوٹ کر فرار ہوئے۔ ملزمان کو موجود سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی اورنگی مارٹ پر واردات کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اورنگی ٹاؤن سیکٹر 7 میں انہی ملزمان کو شمیم لیب میں بھی اسلحے کے زور پر ڈکیتی کی کوشش کرتے سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے۔ ایس ایچ او اورنگی اعظم گوپانگ نے فوٹیج کی مدد سے کارروائی کر کے مرکزی ملزم سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان سے وارداتوں میں استعمال ہونے والے 2 پسٹل بم ایمونیشن برآمد کر لیے۔ ملزمان نے دوران انٹروگیشن اپنے ساتھیوں کے ہمراہ شہر کے مختلف مقامات پر 10 سے زائد ڈکیتی اور رازدانی کی مزید وارداتوں کا اعتراف کیا۔ گرفتار ملزمان کو مزید مقدمات میں شناخت اور تفتیش کے لیے تفتیشی حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ ایس ایس پی کے مطابق ملزمان عادی جرائم پیشہ ہیں اور ملزم سید عبدالوہاب اس سے قبل گلشن اقبال، گلستان جوہر، تھانہ الفلاح، تھانہ مومن آباد، تھانہ زمان ٹاؤن، بہادر آباد میں پولیس مقابلوں، ڈکیتی اور اسلحہ برآمدگی کے مقدمات میں گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے۔ گرفتار ملزمان میں محمد راشد ول محمد اسلم اور سید عبدالوہاب ول ارشد علی شامل ہیں۔ 2 سے زیادہ مختلف سامان تیار کرنے والی فیکٹریوں کے آڑ میں گٹکا فیکٹری چلانے کا انکشاف ہوا۔ کورنگی انڈسٹریل ایریا پولیس نے چھاپہ مار کر 1000 کلو چھالیا، کیمیکل اور 5 مشینیں برآمد کر لیں۔ خفیہ اطلاع ملنے پر کورنگی انڈسٹریل ایریا پولیس نے سیکٹر 5 پلاٹ نمبر 1/6 میں چھاپہ مارا، جہاں فیکٹری میں متعلقہ سامان تیار کرنے کے بجائے گٹکا تیار کیا جا رہا تھا۔ فیکٹری کے مالکان چھاپے کے دوران موجود نہیں تھے۔ پولیس نے مقدمے میں 2 ملزمان رشید میمن اور سلمان کو نامزد کر کے فیکٹری کو سیل کر دیا۔ پولیس مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلی نیوز۔